हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आप सबको आज गॉड्स लव यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ आज, क्योंकि एक सवाल है जिसका जवाब देने जा रहा हूँ। तो हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने कमेंट्स के अंदर ये सवाल किया कि क्या जो कुछ भी होता है वो खुदा की मर्ज़ी से होता है, या हम कुछ इस तरह से कहेंगे कि वो कह रहे थे कि जो कुछ भी होता है अगर वो खुदा की मर्ज़ी से होता है और हमारी बेहतरी के लिए होता है तो उसको हम कैसे जानें, और जो कुछ हमारे कामों, गलत कामों के नताइज में होता है, उसको कैसे जाने और पुरसुकून कैसे रहें। ठीक है? तो हमारे वो जो दोस्त थे वो कमेंट में ये सवाल कर रहे थे, वो ये जानना चाहते हैं कि किस तरह से हम ये जान सकें कि जो कुछ हमारे कामों के नतीजे में हुआ है, यानी कि हमारे गुनाह के नतीजे में हुआ है, वो कौन-सा काम है, यानी कि वो नताइज कौन से हैं, और जो कुछ खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक हो रहा है हमारी ज़िंदगी के अंदर, उसका नतीजा क्या है। ठीक है? तो हम इसके ऊपर बात करेंगे और हम बढ़ते हैं अपने सवाल के जवाब की। तो यहाँ पर बहुत सारे हवाले मैं आपको देने जा रहा हूँ, लेकिन हम उनके ऊपर डिस्कस भी करेंगे। तो पहला हवाला जो हम देखने जा रहे हैं वो है इब्रानियों की किताब, उसका 12 बाब और उसकी 7 आयत। और यहाँ लिखा है, तुम जो कुछ दुख सहते हो तुम्हारी तरबियत के लिए खुदा फर्जंद जानकर तुम्हारे साथ सलूक करता है। वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबीह नहीं करता? ये सवाल है। ठीक है, अब तंबीह की बात करते हैं तो तंबीह जो है ये तरबियत के साथ जुड़ी होती है। तरबियत का ताल्लुक मुस्तकबिल के लिए होता है। ठीक है, आपकी तरबियत इसलिए की जाती है ताकि मुस्तकबिल बेहतर हो, लेकिन सज़ा जो है वो माजी के किए हुए काम के लिए होती है। ठीक है, अब जब हम बात करते हैं खुदा की तरबियत की, कि खुदा जो है हमारी तरबियत करता है, वो चाहता है कि हमारी तरबियत करे, तो इसका मतलब ये है कि जो चीज़ें हो रही हैं उनमें से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी तरबियत के लिए हैं। ज़रा सोचते हैं। ठीक है, हमारे कई ऐसे रवैये होते हैं जो दुरुस्त नहीं होते, जो उस गुनाह की वजह से होते हैं जो हमारी ज़िंदगी में पाया जाता है। ठीक है, हमारे वो रवैये जो गुनाह की वजह से हमारी ज़िंदगी में पाए जाते हैं, उनको दुरुस्त करने के लिए खुदा हमारे साथ सख्ती करता है, लेकिन इस तरह से सख्ती नहीं करता कि वो हमें माजूर कर दे या फिर हमारी टांगें तोड़ दे, या फिर कई लोग एक्सीडेंट हो जाते हैं, वो कहते हैं मैंने शायद ये गुनाह किया था, या वो कहते हैं कि शायद मैं जो हूँ मैंने ये गलती की थी तो अब खुदा मुझे ये सज़ा दे रहा है। ठीक है, अगर कोई शख्स, अगर आप खुदा के महबूब हैं, ठीक है, आप खुदा से मोहब्बत करते हैं, तो खुदा जो है वो आपको बेटे की तरह डील करेगा। फिर यहाँ पे वो बात आ जाती है कि हम खुदा के जिस्मानी तौर पे बच्चे नहीं हैं, ठीक है, लेकिन खुदा बच्चे की तरह, बेटे की तरह हमें डील करेगा और हमारी तरबियत करेगा। अब वो हमें मोड़ता है, ठीक है, तोड़ता नहीं है। ठीक है, मोड़ने और तोड़ने में फ़र्क है। तो जब वो हमसे प्यार करता है तो वो हमें तंबीह करता है और हमारी तरबियत करता है। ठीक है, बहुत सारे मामलात जहाँ पर हम कहते हैं यार गुस्सा क्यों आता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा क्यों आ रहा है, हम ये सोचते रहते हैं क्यों आ रहा है, क्यों आ रहा है, और एक वक़्त आता है कि कुछ ऐसा होता है जिसके बाद से हमें गुस्सा आना नहीं शुरू होता। ठीक है, जब कोई मामलात होते हैं तो फिर गुस्सा नहीं आता, क्योंकि उससे पहले कोई ऐसा वाक़या हुआ था जो जो इस बात की वजह बना कि सारा जो हमारा गुस्सा है वो जा चुका था। ठीक है, तो इसके पीछे वजह क्या थी? खुदा। ठीक है, तो वो हमारी बेहतरी के लिए था। खुदा ने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से हमें शुरू में तो मुश्किल हुई, लेकिन जब वो वक़्त गुज़र गया, वो काम हो गया, वो मामला गुज़र गया, तो उसके बाद हमारा वो जो गुस्सा था वो वहाँ पर नहीं था। तो खुदा ने क्या किया? तरबियत की। ठीक है, अब बाइबल हमें ये बताती है, रोमियो के नाम पौलुस रसूल के खत के अंदर उसके 6 बाब को जब हम पढ़ते हैं और उसकी 23 आयत को, तो वो हमें बताती है एक ख़ास बात, जिसको जानने के बाद हमें पता चलता है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आज दुनिया में इसलिए हो रही हैं क्योंकि इंसान के अपने गुनाह का नतीजा है। ठीक है, बहुत सारी गलत चीज़ें जिनका सामना हम करते हैं वो सिर्फ इसीलिए कर रहे होते हैं क्योंकि हम जो हैं हम खुदा के करीब नहीं रह रहे होते। ठीक है, तो अगर हम रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 6 बाब और उसकी 23 आयत पढ़ें तो वहाँ लिखा है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की ज़िंदगी है। अब हमेशा की ज़िंदगी कौन सी है? क्या इसके अंदर बार-बार हादसात हैं? क्या हमेशा की ज़िंदगी के अंदर एक बीमारी के बाद दूसरी बीमारी है? मुझे नहीं लगता। क्या हमेशा की ज़िंदगी के अंदर कर्ज़े की लानत में हम दबे होते हैं? मुझे नहीं लगता। हमेशा की ज़िंदगी वो ज़िंदगी है जहाँ पर हम सुकून से रह रहे होते हैं। ठीक है, हमारे अंदर एक इनर पीस होती है। ये ज़िंदगी है, यहाँ पर तूफ़ान है। ठीक है, यहाँ पर तूफ़ान है, लेकिन खुदा हमारे हाथ को उस तूफ़ान के अंदर नहीं छोड़ेगा। सही है? तो जब हम बात करते हैं कि कौन सी वो चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी में पाई जाती हैं और हमारे अपने गुनाह का नतीजा, तो हमने यहाँ पर पढ़ा है
لکھا ہے کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے. اس کا مطلب جو گناہ ہم کرتے ہیں اس کی مزدوری میں لعنتیں آتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کی مزدوری میں موت آتی ہے. ٹھیک ہے, موت پیدا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب ہم یعقوب کی کتاب کو پڑھتے ہیں, یعقوب رسول کی کتاب, اس کے پہلے باب کو پڑھتے ہیں, تو وہاں پر بھی یہ لکھا ہے کہ گناہ جو ہے, خواہش جو ہے وہ حاملہ ہوتی ہے اور پھر گناہ کو جنم دیتی ہے. ٹھیک ہے, اور وہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ گناہ کے بعد پھر بائی پروڈکٹ میں موت آتی ہے, لعنت پیدا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اب ذرا سوچتے ہیں, اگر ایک شخص جو ہے وہ چرس پی رہا ہے, ٹھیک ہے, تو کیا وہ درست کر رہا ہے؟ بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا کی جو آنکھ ہے وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتی, اسی لیے وہ اپنے منہ کو پھیر لیتا ہے کیونکہ وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتا. تو بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا کی آنکھ جو ہے وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتی, خدا اس گناہ کی موجودگی کو برداشت نہیں کرتا. تو اگر ایک شخص جو ہے وہ چرس پیتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو کسی نے بتایا کہ یار یہ تیرے لیے درست نہیں, خدا تجھ سے محبت کرتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ تو اس کو چھوڑ دے تو تیری ساری مشکلات حل ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, اب وہ شخص نہیں چھوڑ رہا, تو کچھ عرصے بعد کیا ہوا, اس کو پتا چلا کہ اس کو لنگس کینسر ہے. ٹھیک ہے, اور کیا ہوا کہ اس کے علاج کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں تھے, اب اس نے قرضہ بھی نکلوا لیا تاکہ وہ علاج کروائے. اس کا جو خاندان ہے, اس کے جو گھر والے ہیں, وہ اس بیماری کی وجہ سے, اس مشکل کی وجہ سے انتہائی زیادہ پریشانی میں. تو کیا ہم کہیں کہ یہ خدا کی وجہ سے ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ خدا کی وجہ سے, کیونکہ یہ وہ لعنت کا نتیجہ ہے جو پورے کے پورے خاندان کو لپیٹ چکا ہے. ٹھیک ہے, اور اب کیا ہوگا کہ ان دی اینڈ وہ شخص جو چرس کی وجہ سے لنگس کینسر میں یا سگریٹ کی وجہ سے لنگس کینسر میں پھنسا ہوا تھا, وہ مر جاتا ہے. تو پھر ہم کیا کہیں کہ خدا کی مرضی پوری ہوئی ہے؟ مجھے نہیں لگتا. کیوں؟ کیونکہ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی بھی ہلاک ہو. بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک کی نوبت پہنچے. خدا جس سے محبت کرتا ہے, ہم جب توبہ کر لیتے ہیں نا, ہم خدا کے پاس آتے ہیں. ٹھیک ہے, جب ہم خدا کے پاس آ جاتے ہیں تو خدا دیکھنا شروع کرتا ہے کہ اچھا میرا بچہ جو ہے بڑا خوبصورت ہے. ٹھیک ہے, یاد رہے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ بچہ نہیں جسمانی طور پر ہوتا, لیکن خدا ہمیں اپنے بچوں کی طرح ڈیل کرنے لگتا ہے کیونکہ ہم اس سے محبت کر رہتے ہیں. تو خدا دیکھتا ہے کہ بڑا خوبصورت ہے. ٹھیک ہے, خدا کہے گا کہ میں بڑا خوبصورت ہوں, لیکن کیا ہوگا کہ خدا دیکھے گا اچھا یہ کوئی چھوٹی سی کمی ہے, اس کو دور کرنا چاہیے, اور خدا ہماری تربیت کرنا شروع کر دے گا, وہ ہماری کمزوری کو بدلنا شروع کر دے گا ہماری طاقت کے اندر. ٹھیک ہے, اور اس سارے معاملے میں جو چیزیں ہوں گی وہ خدا کی طرف سے ہوں گی. ٹھیک ہے, اب ذرا سوچتے ہیں, اگر ہم قرضے کی لعنت میں, ٹھیک ہے, اور کیا ہوا کہ ہم چاہتے ہیں, ہم گڑگڑا رہے ہیں, ہم خدا سے کہہ رہے ہیں کہ میں تیرا خاص ہوں, میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے اس سے آزاد کر, اور ہم محنت کرنا شروع کرتے ہیں, اور خدا ہمیں ایک ایسی جگہ پر لا کر رکھ دیتا ہے جہاں پر ہمیں مشکلات کا سامنا تو ہے, لیکن ہم مالی طور پر خوشحال ہونا شروع ہوتے ہیں. تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ جو بات ہے یہ ہماری اپنی غلطی کی وجہ سے نہیں, یہاں پر خدا کی برکت ظاہر ہو رہی ہے. بے شک مشکلات اور جو طوفان ہے وہ وہاں پر ہے, لیکن ہم ایک نئے اسکل کو سیکھ رہے ہوتے ہیں تاکہ اپنے اس قرضے کو ختم کر سکیں. تو وہ کر کون رہا تھا؟ خدا کر رہا تھا. ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ جو قرضہ تھا وہ ختم ہو چکا. یہ مثال میں نے آپ کو دی تاکہ آپ سمجھ سکیں. جب ہم بہت ساری چیزوں میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں اور ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ایک راستہ, ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ایک نیا راستہ جو ہمیں رہائی اور آزادی کی طرف لے جائے, تو پھر وہاں پر ضروری ہوتا ہے کہ خدا کی مرضی میں چلا جائے. اور اگر ہم خدا سے محبت کرتے رہیں مشکل حالات میں بھی, تو خدا جو ہے وہ ہمیں امتحان میں تو ڈالے گا, لیکن خود ہمارے ساتھ اس امتحان میں اترے گا بھی تاکہ ہماری مدد کرے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم اس مشکل میں سے باہر نکل آتے ہیں اور ہم تراشے ہوئے باہر نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ جو نتائج ہوتے ہیں وہ خدا کی طرف سے ہوتے ہیں, وہ برکت کے ہوتے ہیں, سکھلائی کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک آخری حوالہ ہم پڑھیں گے اور وہ ہے یرمیہ کی کتاب, اس کی 29 باب کی 11 آیت. یرمیہ نبی جو ہیں یہ اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں, اپنے صحیفہ کے اندر لکھتے ہیں خدا کے خیالات کے بارے میں کہ وہ کس طرح کے ہیں ہمارے تعلق سے. تو یرمیہ کی کتاب, ان کا صحیفہ 29واں باب اور اس کی 11 آیت کو ہم پڑھیں گے, اور یہاں لکھا ہے کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں, خداوند فرماتا ہے, یعنی سلامتی کے خیالات, برائی کے نہیں, تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں. تو دیکھیے دوستو, خدا جو ہے وہ ہمیں نیک انجام کی امید بخشنا چاہتا ہے. صرف ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ وفادار ہوں. ٹھیک ہے, اور ہم خود اس کی اس مرضی کو اور اس مرضی میں پیدا ہونے والے نتائج کو جاننا اور سیکھنا اور سمجھنا شروع کر دیں گے.
صرف ایک ہی بات ہے، خدا کے ساتھ وفادار ہو جائیں، ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہم گناہ کے بدلے میں کسی مشکل کو سہ رہے ہیں یا خدا ہمارا امتحان لے رہا ہے تاکہ ہمیں اور زیادہ مضبوط کرے اپنے اس رشتے میں جو ہمارا اور اس کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں دعا کرتے ہیں۔ اب آپ ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کی بڑائی کرتے ہیں، آپ کے نیک خیالات کے لیے آپ کی تمجید کرتے ہیں، سارا جلال آپ کو دیتے ہیں اسی کے نام سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ دوستوں اس کو ضرور شیئر کیجئے، لوگوں کو جاننے دیجئے کہ خدا جو ہے وہ ہر بار برا نہیں چاہتا، خدا ہمیں مشکل میں ہر بار نہیں دھکیلتا، کئی بار ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہم مشکل میں گرتے ہیں اور ہم اس مشکل کے اندر لعنت کا سامنا کرتے ہیں اور ہم گرے ہی رہتے ہیں اور ہم اٹھ نہیں پاتے۔ ٹھیک ہے، تو لوگوں کو جاننے دیجئے کہ خدا ہمیں مضبوط کرنا چاہتا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ ہم لعنت کا سامنا کریں۔ گاڈ بلیس یو، بائے۔